बेहतर पता हो, मगर जो 2 नोटिफिकेशन हैं बामुताबिक कानून अब एक्सपायर हो चुके हैं. Unless or until government comes up with a new notification, those 2 notifications dated 26/7/2024 और 4/10/2024 stand expired. बावजूद इसके कि उनका कोई लोकस स्टैंड आई नहीं था. रीमॉडलिंग ऑफ माल रोड में स्पेसिफिक पर्पस, चूंकि लैंड एक्विजिशन एक्ट ये कहता है कि स्पेसिफिक पर्पस डिफाइंड होगा, जो उसमें नहीं है. और फ्रॉम व्हाट आई कैन गैदर, माय डियर लॉर्ड इज नॉट वेल वर्स्ड अबाउट द स्पेसिफिक पर्पस ऑफ दिस. सेकेंडली सर, ए मोर इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि एक मेरे लर्नड दोस्त ने यहाँ पे बात की, वो बिल्कुल ठीक बात की कि स्टेट लैंड ऑलरेडी मौजूद है, उसको गवर्नमेंट एक्वायर करने में इंटरेस्टेड होने की बजाय एक जो मलकीती जमीन है उसको एक्वायर अप करना चाह रही है. दिस कंसिडर्ड ये समझ आती है कि गवर्नमेंट की ये इस हवाले से मेलाफाइड है, कि गवर्नमेंट की मेलाफाइड है कि वो एक सेक्शन को छोड़ के दूसरे सेक्शन को विक्टिमाइज करते हुए वो करती है. इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि गवर्नमेंट जो है वो इतनी हैवी अमाउंट माल रोड पे लगाना चाह रही है. हमें सैलाबी सूरत हाल का इल्म है जो अभी पंजाब में गो थ्रू हो रही है, तो गवर्नमेंट इस पैसों को किसी बेहतर पर्पस के लिए इस्तेमाल करे. मरी जो है वो बड़ा वास्ट है, यहाँ पे बेहतर अंदाज में फंड्स की तकसीम की जानी चाहिए. बट मैं ये कंसिडर करता हूँ कि ये फंड्स स्पेसिफिकली इस पर्पस के लिए लगाना और लोगों को उनकी कीमती जायदाद से महरूम करना ये कतई नामुनासिब है. ये इसका मॉरल एस्पेक्ट है. सीएम या चीफ सेक्रेटरी साहब तक आप नहीं पहुंच सकते, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, मैं भी नहीं पहुंच सकता, लेकिन आप अपने अवामी नुमाइंदों तक पहुंच सकते हैं और जिनकी जो है बराह रास्त रसाई सीएम साहबा तक है या हुकूमत पंजाब तक है, तो मेरी ये तजवीज़ होगी कि आप अपने अवामी नुमाइंदों के ज़रिए भी ये पैगाम पहुँचाएँ, क्योंकि उनकी बराह रास्त रसाई वज़ीर आला साहबा तक है, हुकूमत पंजाब तक है. थोड़ा सा मुझे माजरत के साथ बात यह है कि जब आपको लैंड एक्विजिशन का अफसर मुकर्रर कर दिया गया है तो साथ आपको ये भी बताना चाहिए उनको, और बताते हैं, ये मेरा नहीं है कोई ये नहीं बताते हैं कि आपने लूंगा आपने जवाब देना है. मैं उसी तरफ ही आ रहा हूँ. दूसरा आपने ये सवाल किया कि हमने यानी मैंने वैसे लैंड एक्विजिशन कलेक्टर या असिस्टेंट कमिश्नर, मैं असिस्टेंट कमिश्नर वाला अहदे को या दफ्तर को ज़्यादा अहमियत देता हूँ, क्योंकि वो आवाम के से उसका रब्ता ज़्यादा होता है और वो ज़्यादा अहम है. तो मैंने वैसे असिस्टेंट कमिश्नर जो है ना, आपका मुकदमा तो सिर्फ एक मिसाल के जरिए वाज़ेह करना चाहता हूँ कि बहुत सीनियर लेवल के हुकूमत पंजाब के अफसर थे जिनकी रसाई हुकूमत पंजाब तक थी. आप ही में से कुछ एक वक्त मेरे पास आया था और 1-2 दफ़ा हाजी साहब ने भी मुझसे बात की थी कि हम कैसे इस प्रोसेस को रोक सकते हैं. तो मैंने इनको ये यकीन दहानी कराई थी कि मैं आपका पैगाम पहुँचाऊँगा. तो एक बहुत सीनियर अफसर हैं जिनकी रसाई बराह रास्त हुकूमत पंजाब तक है, इसी दफ्तर में बैठ के मैंने उस वफद का तमाम पैगाम उनको पहुँचाया अफसर साहब को, और उनको ये बताया कि ये यहाँ के लोग ये चाह रहे हैं कि सेक्शन 4 और एक्विजिशन यहाँ पे रोकी जाए, तो आप बात कीजिए, मुमकिन है कि इसको कोई नजर सानी की जाए. तो उन्होंने मुझे श्योरिटी दिलाई कि वो बात करेंगे. आगे फिर चूँकि वो हुकूमत पंजाब से ही चले गए शायद, या ट्रांसफ़र हो गई, तो इस वजह से मेरा उससे रब्ता ना हो सका. लेकिन ये सिर्फ एक मिसाल के जरिए मैंने आपको वाज़ेह किया है कि मॉल रोड की एक्विजिशन के हवाले से जहाँ जिस फोरम पे मुझे मौका मिलता है मैं यहाँ के स्टेक होल्डर्स का पैगाम लाज़मी पहुँचाता हूँ. मैं ये भी कोशिश करूँगा कि मज़ीद भी आगे सर मज़ीद आपके किरदार बिस्मिल्लाह करना क्या चाह रही है, ताकि उसके हवाले से फिर हम आपसे मुशावरत करें. आप भी अगला तो टाइम रख लें, आपके पास स्टे की कापी भी आ गई है. हम ये भी नहीं चाहेंगे कि मेरे मोहतरम भाई ने बात की थी कि वायलेशन कर रहे हैं. स्टे आज ही आपके पास पहुँचे है, कल आप बुला लें, हफ्ते बाद बुला लें, आप 10, 15, 20, 30 लोगों को बुला के तो उनके साथ मशवरा करें कि भाई हुकूमत ये करना चाह रही है. फिर अगर हमारी मुशावरत आपको अच्छी ना लगे तो हम आपके साथ करें. और हम दूसरा सर ये भी मैं जिक्र ज़रूर करूँगा कि हमारे कुछ ताजर भाई जेल में रजनामा भी हो चुका था, सारी बात हो चुकी थी, उसके बावजूद उन पर दफात लगा के उन्हें अंदर किए गए. मेहरबानी करें आप कोई कि ताकि उनकी गिरफ्तारी जो रही हो जाए, और वो भी दिल का अगर देने के लिए तैयार भी हैं कि हम किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं करेंगे. और हम जितने यहाँ लोग बैठे सारे पुरअमन हैं, सारे पुरअमन हैं.
ابھی تو چند لوگ آئے ہیں، مال کے لوگ آئے ہیں، ایجنسی کے لوگ آئے ہیں، سینی بینک کا ہے، مطلب جہاں سے ہماری شروع تک کوارے تک اگر لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ معاملات ہو رہے ہیں، لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے یہاں ہماری، یہاں کشمیر کی آدھی آبادی مری میں کام کر رہی ہے، یہاں گلگت کے لوگ یہاں کام کر رہے ہیں، تو یہ وجہ بہت سارے لوگ جو ہیں نا متاثر ہوں گے. ہم تو متاثر ہو ہی رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ بتایا جائے کہ آپ ہمیں مار کیوں رہے ہیں، ہم مار کیوں کھا رہے ہیں، بس اتنا بتا رہے ہیں. کافی برادران جو بیٹھے ہیں، آپ کا شکریہ، تاجروں کا، ہوٹل ایسوسیشن کا. سر یہاں اس وقت تاجر بھی بیٹھے ہیں اور بے شمار مزدور لوگ بھی بیٹھے ہیں جن کو اپنے پیٹ کے دارے پر. آپ بھی ایک فیملی سے پیدا کرتے ہیں، آپ بھی ایک اچھے خاندان سے ہیں، وہاں بھی سر آپ کے خاندان میں اچھے برے لوگ، اونچے غریب لوگ بھی موجود ہوں گے. مری کا کاروبار جو ہے صرف ہوٹل پہ ہے، اور مری کا سر میں آپ کو بتا دوں، یہ دوست بول رہے ہیں کہ مری جی پی او سے سٹارٹ ہوتا ہے اور پنڈی مائن تک جاتا ہے، اور ہمیں یہ نہیں پتا کہ بیریئرس کے آگے کیا معاملات ہیں. اگر کچھ ہے، اگر مری کے لیے کچھ بنانا چاہتے ہیں تو آپ ضروری دیکھیں وہاں جنگل کی کٹائی کر کے وہاں پہاڑ کھڑے کیے جا رہے ہیں. اگر اسی طرح اگر مری کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو امپرومنٹ ٹرسٹ میں جگہ ہے، ادھر پلڈنا روڈ کے اوپر آ کے دیکھیں، وہاں جگہ بورڈ میں موجود ہے، سینی بینک روڈ پہ جگہ موجود ہے. یہ مری سر اب تو ضلع بن چکا ہے. اور دوسرا یہ میں آپ کی حساب سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، آپ سب لوگوں سے جواب دیجیے کہ کیا آپ اپنی جگہ دینے کے لیے تیار ہیں؟ بالکل نہیں ہے. سیکشن 4 کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ نامنظور. سر بات یہ کہ ہم کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہماری مری کے ماحول خراب ہوا. ہمارے ظاہر ہے ایک تحریک ایک چلی تھی، وہ تحریک آج بھی لوگ کرتے ہیں. ہم اس طرح بالکل بھی نہیں جانا چاہ رہے اور نہ جانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کے. سر آپ آل ہی نہ آئیں. آپ نے کہا سیکرٹری صاحب، ہم سیکرٹری صاحب کو نہیں جانتے ہیں. آپ نے وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا ہم نہیں جانتے. سر اس وقت آپ ہی ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں، آپ ہی ہمیں سارا بریفنگ دے رہے ہیں. سر سوچتے ہیں صرف اتنا ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ انہوں نے یہاں کرنا کیا ہے، تاکہ ہم اس حوالے سے پھر آپ کو مشورہ دیں کہ اگر یہ یہاں یہ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے یہ جگہ نہیں، یہ جگہ موجود ہے. شوالا پورا پڑا ہوا ہے سر، قبرستان کے پیچھے ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے، اس کے آگے بہت جگہ ہے، لارنس کالج سائڈ پہ وہ بہت بہت جگہ ہے. یہ آپ بسکری چلے جائیں وہاں بہت جگہ ہے، چٹا موڑ سے کلڈنے کے درمیان آئے یہاں بہت جگہ ہے. مطلب الحمدللہ ہمارے پاس جگہ بہت ہے. لیکن اگر آپ مجھے نہیں پتا کہ میں کہ نہ مارنے والے کو پتہ ہے کہ میں کیوں مار رہا ہوں، جو مار کھا رہا ہے اسے بھی نہیں پتا کہ میں مار کیوں کھا رہا ہوں. تو آپ کہہ رہے ہیں میں نے جاری رکھا ہوا ہے، بات بھی ڈیفائن نہیں کر رہے ہیں، جبکہ بیٹھے ہوئے آپ ہیں. آپ کو انہوں نے ایکوزیشن جو لینڈ ایکوزیشن کے لیے افسر آپ کو مقرر کیا ہے، اور آپ کو پوری بریفنگ لے کے ہم سے بیٹھنا چاہیے کہ آپ ہمیں کیا اس میں پبلک پرپس ہے. کیونکہ ہم کس کے پاس ہیں؟ ہم کیبنٹ کے پاس نہیں جا سکتے، ہم وزراء کے پاس نہیں جا سکتے، ہم چیف منسٹر کے پاس نہیں جا سکتے. آپ کو انہوں نے لینڈ ایکوزیشن مقرر کیا ہے تو جناب سے گزارش ہے کہ آپ ان سے جو ہے نا اس کی بریفنگ لیں اور پھر ہمارے ساتھ بیٹھیں کہ آپ پبلک پرس کیا ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ اگر ہاں واقعی ہے تو ہم بھی انشاءاللہ اپنی مریض سے اتنا ہی پیار کرتے ہیں. اور اپنے سیاست آپ نے آج ہیں، افسر ہیں، بیٹھے ہیں، چلے جانا ہے. ہم نے ہماری نسلوں نے، ہمارے آباء و اجداد یہاں پہ رہے بیٹھے ہیں، وہ ادھر ہیں، ہم ادھر ہیں، کل ہماری اولادیں ادھر ہوں گی. انشاءاللہ مریض سے ہمیں بھی وہی پیار ہے کہ جو آپ کو ہے، جو چیف منسٹر صاحبہ کو ہے، جو پنجاب کیبنٹ کو ہے. تو جناب سے یہ میری ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ نے جو ہے نا ہمیں بریفنگ لیں کیبنٹ سے
चीफ मिनिस्टर साहिबा से ब्रीफिंग लें, अपने सीनियर से ब्रीफिंग लें, और जब हमारा दोबारा आपके साथ बैठक हो तो आप हमें ये डिफाइन करें। ये कोई बात नहीं है कि आप कहें कि नहीं आप करें, ये आपने हमें बताना है, उसके बाद हम आपसे जनाब जहाँ तक तावन हुआ करेंगे। और साथ आपसे ये एक रिक्वेस्ट है इस पूरे जिरगे से की तरफ से आपके साथ, क्योंकि हमारे साथ आप पहले भी बैठे हैं, आज भी आप बैठे हैं हमारे साथ, और हम ये आप अपने अकाउंट में बाला तक भी ये पहुँचाएँ कि ये बड़ा सीरियस मैटर है। यहाँ पे लोगों के रोज़गार का मामला है, ठीक है। मरी वैसे भी ठीक है, 18 कुछ से मरी है, वही उसकी रोड है, वही इसको वर्डिंग नहीं है, पब्लिक ज़्यादा हो गई है। अब मरी के और बेशुमार पहाड़ हैं, आप उन पहाड़ों को इतने पैसे दे के डेवलप करें, पब्लिक फैल जाएगी, ना रश बढ़ेगा, ना ये को बॉटम लाइन आके माल रोड पे तंग होगी। और ख़ास तौर माल रोड पे तो अंग्रेज़ दौर से लेके आज तक कोई गाड़ी का तो दाखिला ममनू है, वहाँ पर तो सिर्फ चहलकदमी की बात है, वहाँ पे तो कोई रोड वाइडनिंग उसकी वाइड करने का भी कोई मसला नहीं है। तो जनाब से ये है कि कोई हमारी आप भी कोई रहनुमाई करें और हमारी कोई फेवर भी करें और हमारा कोई मुकदमा भी आगे पेश करें, किसी और पहाड़ी पे जाएं, ये पैसे भी कोई पब्लिक प्राइवेट पे लोगों को साथ मिला के हम भी कोई आपके साथ ताउन कर सकते हैं, मरी को बढ़ा लें, शहर को बढ़ा लें। बजाय ये है कि आप हज़ारों लोगों को यहाँ से आप बेघर करने लगे, बेरोज़गार करने लगे। और जो इन लोगों के दिल से मैं कहता हूँ कि किसी की कोई ऐसी अगर निकल जाती है तो वो अर्श को हिला देती है, ये घूमते हैं, ये चीज़ें तो कोई मायने नहीं रखते। मैं मेरी जनाब से गुजारिश है कि हमारा थोड़ा मुकदमा किस तरह से आप लड़ें। आप अफसर होने के साथ साथ आप इंसान भी हैं, हमारे भाई भी हैं, यहाँ पे बहुत लो तबके के ताजर भी हैं। खुदा रहा इनकी आए ना लीजिए और हमारे लिए कुछ थोड़ी आप आवाज़ भी बुलंद करें। साहब मेरी एक आपसे मुतबाना ये गुजारिश है, बस मैं इसके साथ खत्म करता हूँ। इस हमारे साथ की जाए या आप सेपरू विलेज वाली कोई प्रैक्टिस इधर करेंगे तो वो हमारे ये एक्सेप्टेबल नहीं है। ये यूसी का सारी पूरा जिला बन बैठा है। आपकी तो कई बार हमारी आपसे बात हुई है, एक यूसी छोटी सी है, उस पर सारा कुछ हो रहा है। आप लोअर टोपा जाकर बढ़ाए, बार रोड बनाएं, पार्क बनाएं, बाजार बनाएं, जो कुछ चीज़ें बनाना चाहते हैं, डीसी कॉम्प्लेक्स बनाएं। लेकिन मेरी मेहरबानी है, मैं आपसे दरख्वास्त है कि मकाम वाले ये सब मुसनदीक के लोग बैठे हैं, मेरी इनसे भी दरख्वास्त है कि आए कमीशन सतह पर जाके मिले उनसे, आप इनको टाइम दें, कुछ मिले, इनसे बातचीत है। इंशाल्लाह हमारा मसला, मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह मसला हल होगा, ज़रूर होगा। मेहरबानी सर, बहुत शुक्रिया। हमेशा से ही माशाल्लाह से ख़ानदानी लोगों की तरह अपने तहफ़्फ़ुज़ात सामने रखते हैं। एक जो बड़ा निहायत अहम सवाल इन्होंने किया है कि एक ही दुकान के अंदर या एक ही बिल्डिंग के अंदर एक ही बिल्डिंग के एक से ज़ायद मालकान हैं या फिर एक ही दुकान के एक से ज़ायद किराएदारान हैं। तो उसे बड़ा आसान सा और सिंपल सा फार्मूला है कि अगर एक ही दुकान के अंदर या एक ही बिल्डिंग के अंदर एक से ज़ायद लोग बैठे हुए हैं तो वो पहले भी अपनी किसी एक अंडरस्टैंडिंग के तहत ही बैठे हुए हैं, तो इंशाल्लाह आगे भी जाके एक्विजिशन के मामला में भी मेरा यही तजवीज़ होगी कि उसी मामला यानी उसी अंडरस्टैंडिंग के साथ चलें ताकि मामला जो है ना वो बेहतर हो। आपस में जो है ना डिसएग्रीमेंट जितने ज़्यादा होंगे उतना ही ज़्यादा जो है ना ओवरऑल सबको नुकसान होगा। यही मामला जो है ना टेनेंसी के साथ साथ मल्कियत के हवाले से भी है। और इसी के अंदर इसी ज़मन में गुजारिश मैंने ये भी करना थी कि कागजात जो है ना, चाहे वो मल्कियत के हैं, चाहे वो किराएदारी के हैं या टेनेंसी के हैं, वो ज़रूरी हैं, क्योंकि कागजात के बगैर मल्कियत या किराएदारी का किसी भी दुनिया के किसी भी दस्तूर के अंदर ना बगैर किसी लिखी पड़ी चीज़ के कोई भी चीज़ काबिल अल्फाज नहीं होती। तो मेरी गुजारिश यही है कि किसी के अगर ज़ुबानी भी अभी तक अंडरस्टैंडिंग चल रही है तो उसको लिखत पढ़त ले आएँ ताकि हमारे लिए आसानी हो और इससे किसी का आप लोगों में से किसी का हक मजबूर ना हो। दूसरा, आपने बात की इंक्रोचमेंट की, तो वो शायद मैं 30-40% तो इस टाइम मुझे कंफर्म नहीं है, तो लिहाजा मैं अपनी बात को वाला हिस्सा वापस लेता हूँ। सिर्फ इस हद तक अपनी बात को महदूद करता हूँ कि उसमें से कुछ इंक्रोचर भी हैं। तो ये बात शायद ज़्यादा मुनासिब होगी 30-40% या किसी फीसद को महसूस करने के बजाय। तो जो भी इंक्रोचर हैं, यानी मेरा सिर्फ वहाँ पे सिर्फ कहने का मकसद ये था कि 100% जो है ना मलकियत नहीं है, कुछ इंक्रोचमेंट भी है। सर उसमें हमारी देखें अगर 100% है तो मैं आप लोगों के सामने सबके सामने तस्लीम करूँगा कि मैं गलत हूँ। इंसान तो गलत हो सकता है, ठीक है, वो कोई मसला नहीं है। कहने का मकसद ये था कि जो मालिक है, मालिक को मलकियत बराबर जो भी कॉम्पनसेशन है वो मिलेगी। अगर कोई इंक्रोचर नहीं है तो बेहतरीन, अगर कोई इंक्रोचर है तो उसका जी जी
جو آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک دکان کے اندر آپ تو 6 لوگ بیٹھے ہیں اور وہ اپنے ایگریمنٹس کر رہے ہیں اور جس میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بیٹھے ہیں آگے بھی وہ کر لیں. دفتر صاحب کا مطلب یہ ہے کہ ایک دکان کے اندر اگر 6 مالکان ہیں تو ان کے پیچھے 6 خاندان ہیں, 6 خاندانوں کے پیچھے سینکڑوں لوگ ہیں, وہ بے روزگار ہو جائیں گے, وہ ان کے چولہے بجھ جائیں گے. کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کو اپنے اندر کوئی اس کو طے کر لیں گے. ہم دلی میں ہمیں یہ مسئلہ آیا تھا تو اس وجہ سے میں معذرت چاہتا ہوں, میں سمجھا میں ایڈریس کرتا ہوں. اور کوئی بات کسی وجہ سے لوگوں کو ابھی تک پیسے جی اسی وجہ سے کیونکہ آپس میں ایک دکان میں اگر 4 افراد بیٹھے تھے تو ان کی پہلی جو انڈرسٹینڈنگ تھی وہ بعد میں انڈرسٹینڈنگ ہونا رہی, جس کی وجہ سے چاروں کو ابھی تک کمپنسیشن نہیں مل پائی. میری وہ گزارش تھی. دوسرا جو آپ نے بات کی ہے نا, وضاحت کر دی, اچھا کیا ہے. دیکھیے وہ نا میرے ہاتھ میں نہیں ہے تو اس وجہ سے ٹیبل پہ چاہتے ہیں, لڑائی جھگڑے سے نہیں چاہتے. بہترین اچھی بات یہی ہے ہماری بیٹھ کے ہم اس کے مطابق ان سوالات کا جواب دے دوں. میری گزارش ہوگی کہ جلدی سے نا ہم جتنے بھی لوگ ہو سکے اثر سے کی نماز سے پہلے, جماعت کھڑا ہونے سے پہلے ہم اس کو وائنڈ اپ کر لیں. میری کوشش ہے. تو یہ پہلا آپ نے یہ کیا, بتایا کہ یعنی گزارش کی یا حکم کیا کہ ہم ہی سب کچھ ہیں مری میں, تو اب ہم سب کچھ نہیں ہیں, پہلے بھی نہیں تھے ابھی بھی نہیں ہیں, کیونکہ فیصلہ سازی جو ہے نا وہ ہمارے اختیار میں پہلے بھی نہیں تھی, آج بھی نہیں ہے. تو اس حوالے سے میری دوبارہ سے یہی گزارش ہوگی کہ فیصلہ سازوں سے ہی بات کی جائے, وہی بہتر ہے, کیونکہ انہیں ہی وہ ہم سے یعنی زیادہ سمجھدار ہیں اور انہیں ہی اس کا فلسفہ یا پبلک انٹرسٹ کا پتہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس مقصد کے لیے یہ ایکوائر کیا جا رہا ہے تو وہ انشاءاللہ وہ ایکوزیشن کی پروسیڈنگ جو فارمل پروسیڈنگ ہے اس کو آگے جانے سے پہلے آپ کو علم ہو جائے گا اس چیز کی. بالکل آپ بے فکر ہو جائیں کہ آپ کو یہ لازمی بتا دیا جائے گا کہ گورنمنٹ کا یہاں پہ کیا ہے, یہ آپ کو بتا دیں گے. اسی طرح کہ اگر آپ چاہیں گے تو اسی طرح کی میٹنگ کو لا کے ہم دوبارہ سے آپ کو بتا دیں گے فارمل پروسیڈنگ جو ہے نا اس کی آگے جانے سے پہلے. اس میں آپ نے جو وال سٹی اتھارٹی ہے وہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے, اس نے باقاعدہ ورک آرڈر جاری کیا ہوا فساد امپرومنٹ بوتھ سائڈس کے لیے. ہمارے پاس باقاعدہ ورک آرڈر کی کاپیز موجود ہیں, کتنے پیسے جاری کیے گورنمنٹ نے. ایک طرف دونوں سائڈز کے اوپر فساد امپرومنٹ کے یا فساد اپ لفٹنگ کے آپ لوگوں نے سرکاری طور کے اوپر فنڈز رکھے ہوئے اور وہ فنڈز جاری بھی کیے ہوئے اور کافی تعداد بل بھی دے دیے, اور اوپر والی سائڈ پہ 70% مال ہوٹل کا کام بھی ہو گیا. دوسری طرف جو ہے وہ آپ لوگ دوسری چیزیں بھی بیچ میں کر رہے ہیں. تیسری طرف جس طرح وکیل صاحب نے فرمایا کہ وہ عدالت نے روکا ہوا اور آپ کہہ رہے ہیں میں وہ کام نہیں کر رہا, یہ اسی کا تسلسل ہے, اس کے بعد آپ نے وہی کرنا ہے. تو کائنڈلی ان چیزوں کو ذرا دیکھیں. پہلے وہ جو لیگل کوسچنز تھے ان کے اوپر بات کروں گا. میرا تیسرا جو بزنس ہوتا ہے نا جناب کو بڑا ہی اچھی طرح علم ہے, یہ کوئی چند سالوں میں نہیں بنایا جاتا, دہائیاں لگتی ہیں, نسلیں لگتی ہیں اس بزنس کو بنانے میں, اور پھر وہ آگے بزنس نسلوں کو سینچتا ہے, ان کے لیے روزگار کا باعث بنتا ہے. اور صرف ایک نسل نہیں ہوتی جو اس کاروبار کی مالک ہوتی ہے, کوئی ویٹر ہے, کوئی پلمبر ہے, کوئی دیگر شعبوں کے ساتھ وابستہ ہیں, اور بہت بڑی مری کی میجورٹی کا روزگار اور رزق وابستہ ہے اس مال روڈ کے ساتھ. اس کو گورنمنٹ ایکوائر کر لے اور یہاں پہ کہے کہ ہم یہاں پہ پارک بنانا چاہتے ہیں, انفارچونیٹلی دیٹ از ٹوٹلی انکالڈ فار. میری ریکویسٹ ہے قانونی اسپیکٹ سے بھی ضرور ہمیں گائیڈ کریں, اور یہ جو ری ماڈلنگ آف مال روڈ کے حوالے سے پبلک پرپس ہے اس کو بھی ضرور بتائیں. یقین دلاتا ہوں جو جن صاحبان سے مجھ سے میری اکیلے میں بھی دفتر میں یعنی میرے نشست ہوئی ہے تو انہیں میں نے اس کے لوازمات بھی بتائے ہیں. تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنے دائرے اختیار میں میرے ہاتھ میں جو کچھ تھا اس چیز کے یعنی آپ لوگوں کے جو تحفظات تھے ان کو پہنچانے میں یا آپ لوگوں کے مفادات کو محفوظ کرنے میں جو میرے ہاتھ میں یا میرے دفتر میں تھا وہ میں نے 100% ابھی تک کیا ہے اور آگے بھی کریں گے انشاءاللہ. اور کوئی سوال ہے تو پلیز. ہم سیکشن 5 کی طرف نہیں گئے, ہم نے ابھی ایکوزیشن کے پروسیڈنگز کو بڑھایا نہیں ہے آگے کی طرف. تو میں نے جیسے آپ لوگوں کو بتایا کہ ہم اس ہفتے کے اندر یا اگلے ہفتے کے اندر جو ہے نا چیزیں ایک ایک کر کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. تو انشاءاللہ جلد ہی ہمارا جو پبلک پرپس کے جو خواص ہیں, جو اس کے لوازمات ہیں, وہ بھی جلد واضح ہو جائیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے زاہد صاحب کے کچھ سوالات تھے یا تجاویز تھیں, ان کو میں ایڈریس کرتا ہوں. کچھ ممبران آپ کی تنظیم سے یا کسی اور تنظیم سے شاید مری کے اندر موجود نہیں ہے کسی بھی وجہ سے, تو اس میں میرے خیال سے زیادہ کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ آپ بحیثیت تنظیم کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آپ مشاورت ان سے مری میں نہ ہوتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں, اور
تنظیم کا جو موقف ہے وہ آپ ان کی غیر موجودگی میں بھی کسی ایک نمائندے کی موجودگی میں بھی تنظیم کا موقف سامنے لایا جا سکتا ہے. دوسرا آپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ نے ٹیبل ٹاک کی سجیشن دی ہمیں, میں بالکل اس سے متفق ہوں. دنیا کا ہر مسئلہ جو ہے چاہے وہ کشمیر سے فلسطین تک ہو یا کہیں بھی ہو, وہ ٹیبل ٹاک پہ ایونچولی آ کے ختم ہوتا ہے اور وہیں پہ ہی اس کے حل نکلتے ہیں. احسان صاحب, آپ نے یہ بات کی کہ ہمیں ہماری زمینوں سے نکالا جا رہا ہے. اگر دیکھا جائے تو بالکل ہی ایسے ہے, لیکن آپ کو آپ کی زمینوں سے ظالمانہ طریقے سے نہیں نکالا جا رہا. آپ کو آپ کی زمین کی جو بھی معاوضہ بنتا ہے, جو معروف معاوضہ بنتا ہے, وہ آپ کو دیا جائے گا انشاءاللہ, اور آپ بھوکے نہیں مریں گے. جو آپ کی زمین ہے, جو آپ کا حق ہے, وہ آپ کو دیا جائے گا. حکومت پنجاب جو ہے کسی کا حق کھانے والے اس میں سے حکومتوں میں سے نہیں ہے انشاءاللہ. آگے سہراب صاحب کی ایک سوال تھا کہ کیا کوئی پارک پبلک پرپز ہو سکتا ہے, تو میری ذاتی رائے میں تو ہو سکتا ہے, لیکن چونکہ ابھی تک پبلک پرپز کے خواص یا لوازمات ہمارے تک پہنچے نہیں ہیں, تو پبلک پرپز کا ٹھیک ہے یا غلط ہے, یا جب اس کے لوازمات ہمارے سامنے آئیں گے تب ڈسکس کریں گے. اور ویسے بھی یہ میرا دائرہ اختیار نہیں ہے, تو اس وجہ سے میں بصد احترام اور گزارش کروں گا کہ جو فورم ہے پبلک پرپز کا تعین کرنے والا, اس سے جو ہے نا رجوع کیا جائے, تاکہ پبلک پرپز کے حوالے سے جو تحفظات ہیں وہ دور ہو سکیں. نہیں ہے تو یہ تو گورنمنٹ کے اینڈ کے اوپر ہی ہے. میں ذاتی طور پہ یہی سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی اس کے اندر مینافائڈنگ نہیں ہے, لیکن میری سمجھ محدود ہے. اس میں یہی گزارش ہے کہ ریلیونٹ فورم سے ہی اس کو اٹھایا جائے. آخری جو بات تھی وارڈ سٹی کے حوالے سے تھی, آپ صحیح فرما رہے ہیں. وارڈ سٹی کا اچھا خاصا جو پروجیکٹ ہے وہ مال روڈ کی فساد امپرومنٹ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. وارڈ سٹی اتھارٹی چونکہ لاہور کی ہے, وہ مری کے اندر نہیں تھی. یعنی عام جو فیلڈ اسٹاف ہوتا ہے پنجاب حکومت کے محکمہ جات کا, جو 20-25 محکمے ہیں جو ہر تحصیل ضلع میں ہوتے ہیں, وارڈ سٹی ان میں سے نہیں ہے. اس وجہ سے انہیں ابتدائی دنوں میں علم نہیں تھا کہ سیکشن 4 ہوا ہے, اور جیسے ہی ہمیں کام ہوتا دکھا اور جیسے ہی انہیں پتہ چلا کہ سیکشن 4 ہے, تو فوری طور پر اس کے اوپر کام روکا گیا, پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ وارڈ سٹی کے اندر ہل سائڈ اور ویلی سائڈ کے کانٹریکٹرز الگ الگ ہیں, اور ہل سائڈ کے کانٹریکٹر کو ابھی تک کوئی پیمنٹ نہیں ہوئی. جو بھی انہوں نے کام کیا اس کی پیمنٹ نہیں ہوئی. ہل سائڈ کی طرف والا جو بھی کام تھا فوری روک دیا گیا جب سیکشن 4 کا انہیں پتہ چلا, اور ہم نے ان کو روکا. اور دوسرا یہ ہے کہ انہیں کوئی ہل سائڈ کے کانٹریکٹر کو پیمنٹ نہیں ہوئی, ویلی سائڈ کے کانٹریکٹر کو کچھ پیمنٹس نہیں ہوئی. یس, سی ایم چیف سیکرٹری صاحب تک آپ نہیں پہنچ سکتے, بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, میں بھی نہیں پہنچ سکتا, لیکن آپ اپنے عوامی نمائندوں تک پہنچ سکتے ہیں, اور جن کی جو ہے براہ راست رسائی سی ایم صاحبہ تک ہے یا حکومت پنجاب تک ہے, تو میری یہ تجویز ہوگی کہ آپ اپنے عوامی نمائندوں کے ذریعے بھی یہ پیغام پہنچائیں, کیونکہ ان کی براہ راست رسائی وزیر اعلیٰ صاحبہ تک ہے, حکومت پنجاب تک ہے. تھوڑا سا مجھے معذرت کے ساتھ بات یہ ہے کہ جب آپ کو لینڈ ایکوزیشن کا افسر مقرر کر دیا گیا ہے, تو ساتھ آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے ان کو, اور بتاتے ہیں, یہ میرا نہیں ہے کہ کوئی یہ نہیں بتاتے ہیں کہ آپ نے لوں آپ نے جواب دینا ہے. میں اسی طرف ہی آ رہا ہوں. دوسرا آپ نے یہ سوال کیا کہ ہم نے یعنی میں نے بحیثیت لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر یا اسسٹنٹ کمشنر, میں اسسٹنٹ کمشنر والا عہدے کو یا دفتر کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں, کیونکہ وہ عوام کے سے اس کا رابطہ زیادہ ہوتا ہے اور وہ زیادہ اہم ہے. تو میں نے بحیثیت اسسٹنٹ کمشنر جو ہے نا آپ کا مقدمہ تو صرف ایک مثال کے ذریعے واضح کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سینئر لیول کے حکومت پنجاب کے افسر تھے جن کی رسائی حکومت پنجاب تک تھی. آپ ہی میں سے کچھ ایک وقت میرے پاس آیا تھا, اور 1-2 دفعہ حاجی صاحب نے بھی مجھ سے بات کی تھی کہ ہم کیسے اس پروسیس کو روک سکتے ہیں. تو میں نے ان کو یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ میں آپ کا پیغام پہنچاؤں گا. تو ایک بہت سینئر افسر ہیں جن کی رسائی براہ راست حکومت پنجاب تک ہے, اسی ایسی دفتر میں بیٹھ کے میں نے اس وفد کا تمام پیغام کو پہنچایا منسٹر صاحب کو, اور ان کو یہ بتایا کہ یہ یہاں کے لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ سیکشن 4 اور ایکوزیشن یہاں پہ روکی جائے, تو آپ بات کیجئے, ممکن ہے کہ اس کو کوئی نظر ثانی کی جائے. تو انہوں نے مجھے شورٹی دلائی کہ وہ بات کریں گے. آگے پھر چونکہ وہ حکومت پنجاب سے ہی چلے گئے شاید, یا پھر ٹرانسفر ہو گئی, تو اس وجہ سے میرا اسے رابطہ نہ ہو سکا. لیکن یہ صرف ایک مثال کے ذریعے میں نے آپ کو واضح کیا ہے کہ مال روڈ کی ایکوزیشن کے حوالے سے جہاں جس فورم پہ مجھے موقع ملتا ہے میں یہاں کے اسٹیک ہولڈرز کا پیغام لازمی پہنچاتا ہوں. میں یہ بھی کوشش کروں گا کہ مزید بھی آگے سر مزید آپ نے کردار بسم اللہ الرحمن کرنا کیا چاہ رہی ہے, تاکہ اس کے حوالے سے پھر ہم آپ سے مشاورت کریں. آپ کوئی اگلا تو ٹائم رکھ لیں, آپ کے پاس اسٹے کی کاپی بھی آ گئی ہے. ہم یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ
मेरे मोहतरम भाई ने बात की थी कि वायलेशन कर रहे हैं, स्टे आज ही आपके पास पहुँचे है, कल आप बुला लें, हफ्ते बाद बुला लें, आप 10, 15, 20, 30 लोगों को बुला के तो उनके साथ मशवरा करें कि भाई हुकूमत ये करना चाह रही है, फिर अगर हमारी मशावरत आपको अच्छी ना लगे तो हम आपके साथ खड़े हैं। और हम दूसरा सर ये भी मैं जिक्र ज़रूर करूँगा कि हमारे कुछ ताजर भाई जेल में रजनामा भी हो चुका था, सारी बात हो चुकी थी, उसके बावजूद उन पर दफात लगा के उन्हें अंदर किए गए। मेहरबानी करें आप कोई कि ताकि उनकी गिरफ्तारी जो हो रही हो जाए, और वो भी लिख कागज देने के लिए तैयार भी हैं कि हम किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। और हम जितने यहाँ लोग बैठे सारे पुरअमन हैं, सारे पुरअमन हैं। अभी तो चंद लोग आए, माल के लोग आए हैं, एजेंसी के लोग आए हैं, सनी बैंक बुका है, मतलब जहाँ से मरी शुरू तक क्वारे तक, अगर लोगों को पता चले कि ये मामला हो रहे हैं तो उनका रोज़गार लगा हुआ है यहाँ मरी, यहाँ कश्मीर की आधी आबादी मरी में काम कर रही है, यहाँ गिलगित के लोग यहाँ काम कर रहे हैं, तो ये वजह बहुत सारे लोग जो हैं ना मुतासर होंगे। हम तो मुतासर हो ही रहे हैं, लेकिन हमें ये बताया जाए कि आप हमें मार क्यों रहे हैं, हम मार क्यों खा रहे हैं, बस इतना बता रहे हैं। आउटसाइड मरी एज वेल मुताबिक लैंड एक्विजिशन के प्रोजेक्ट्स के ऊपर, तो सेक्शन 4 की स्टेज के ऊपर गवर्नमेंट के लिए गवर्नमेंट इज़ नॉट लीगली बाउंड कि वो उसकी तमाम लवाजमात को पब्लिक करे। सेक्शन 4 की हद तक सिर्फ सर्वे होता है और सर्वे ही अलाउ करती है गवर्नमेंट, और उस टाइम तक उसके जो लवाजमात हैं पब्लिक पर्पज़ के, उसके लिए गवर्नमेंट के लिए डिक्लेयर करना लीगली लाजमी नहीं है। आगे जाएंगे तो ऑब्वियसली वो लाजिम हो जाता है, जो स्टेज आएगी लाजिम होने की तो उस टाइम उससे पहले इंशाल्लाह आपको क्लियर कर दिया जाएगा। दूसरा ये है कि लैंड एक्विजिशन एक्ट जो है वो गोरे का कानून है, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, मैं ज़ाती तौर पर इससे एग्री करता हूँ कि इन इट्स वेरी नेचर इट इज़ एन एक्सप्लॉयटेटिव लॉ, और इसका एक ही सोल्यूशन है कि यानी वी एज अ सोसाइटी गेट इट चेंज बाय आवर लेजिस्लेचर, तो उसको लेजिस्लेचर से चेंज ही कराना चाहिए। उसी के लिए हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स बैठे हैं, उन्हीं से मुशावरत की जानी चाहिए। रिट लाहौर हाई कोर्ट की जो रिट है उसका आपने मुझे ऑपरेटिव पैरा पढ़ के बताया, मुझे एक दोस्त ने शेयर भी किया था, मैंने पढ़ लिया था। आप सही फरमा रहे हैं, हमारा जो एतराज़ात हैं उनका मैंने अभी तक, क्योंकि वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर एड्रेस करते हैं उनको, तो अभी तक जो है ना मैंने उनकी तफसील में नहीं गया। इन एनी केस मैं आपको ये शॉर्टली दिलाता हूँ कि सेक्शन 5 की तरफ प्रोसीड करने से पहले या एक्विजिशन की जाने प्रोसीड करने से पहले जो भी हाई कोर्ट की डायरेक्शन है वो मनोमन उसके ऊपर अमल किया जाएगा। अभी तक उसकी वायलेशन भी हमारी तरफ से नहीं हुई, क्योंकि हमने लैंड एक्विजिशन की प्रोसीडिंग्स फॉर्मली स्टार्ट नहीं की। उसके हवाले से सर एक और मेरी रिक्वेस्ट ये है कि मजीद अगर कोई ऑब्जेक्शंस फाइल करना चाहते हैं लोगों के मुख्तलिफ ऑब्जेक्शंस हैं। कोई चाहता है मेरी लैंड एक्विजिशन ना की जाए, कोई चाहता है कि पब्लिक पर्पस को डिफाइन किया जाए, कोई चाहता है कि भाई इसको प्रॉपरली एलुसिडेट किया जाए। तो इस हवाले से मेरी रिक्वेस्ट है कोई स्पेसिफिक आप कोई क्राइटेरिया दे दें, कोई डेट दे दें और पब्लिकली अनाउंस भी कर दें कि कोई अगर ऑब्जेक्शन फाइल करना चाहता है इस डेट तक फाइल कर दे, इसके बाद हम उसको डिसाइड करेंगे। जो बैठे हैं आपका शुक्रिया, ताजुओं का होटल एसोसिएशन का। सर यहाँ इस वक्त ताजिर भी बैठे हैं और बेशुमार मजदूर लोग भी बैठे हैं जिनको अपने पेट के दायरे पर, आप भी एक फैमिली से पैदा करते हैं, आप भी एक अच्छे ख़ानदान से हैं, वहाँ भी सर आपके ख़ानदान में अच्छे बुरे लोग, ऊँचे गरीब लोग भी मौजूद होंगे। मरी का कारोबार जो है सिर्फ होटल पे है, और मरी का सर मैं आपको बता दूँ, ये दोस्त बोल रहे हैं कि मरी जीपीओ से स्टार्ट होता है और पिंडी माइल तक जाता है, और हमें ये नहीं पता कि बैरियर्स के आगे क्या मामलात हैं। अगर कुछ है, अगर मरी के लिए कुछ बनाना चाहते हैं तो आप ज़रूरी देखें, वहाँ जंगल की कटाई करके वहाँ पहाड़ खड़े किए जा रहे हैं। अगर इसी तरह अगर मरी के लिए कुछ करना चाहते हैं तो इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट में जगह है, इधर पुलडना रोड के ऊपर आके देखें, वहाँ जगह बोर्ड में मौजूद है, सनी बैंक रोड पर जगह मौजूद है। ये मरी सर अब तो ज़िला बन चुका है। और दूसरा ये मैं आपकी हिसाब से मैं पूछना चाह रहा हूँ
آپ سب لوگوں سے جواب دیجیے کہ کیا آپ اپنی اپنی جگہ دینے کے لیے تیار ہیں؟ بالکل نہیں ہے، سیکشن 4 کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ نامنظور۔ سر بات یہ کہ ہم کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہماری مری کے ماحول خراب ہوا، ہمارے ظاہر ہے ایک تحریک ایک چلی تھی، وہ تحریک آج بھی لوگ کرتے ہیں، ہم اس طرح بالکل بھی نہیں جانا چاہ رہے اور نہ جانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کے سر آپ آ نہیں نہ آ جائیں۔ آپ نے کہا سیکرٹری صاحب، ہم سیکرٹری صاحب کو نہیں جانتے ہیں، آپ نے وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا ہم نہیں جانتے سر، اس وقت آپ ہی ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں، آپ ہی ہمیں سارا بریفنگ دے رہے ہیں سر، سوچتے ہیں صرف اتنا ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ انہوں نے یہاں کرنا کیا ہے، تاکہ ہم اس حوالے سے پھر آپ کو مشورہ دیں کہ اگر یہ یہاں یہ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے یہ جگہ نہیں یہ جگہ موجود ہے۔ شوارہ پورا پڑا ہوا ہے سر، قبرستان کے پیچھے ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے، اس کے آگے بہت جگہ ہے، لارنس کالج سائڈ پہ وہ بہت جگہ ہے، یہ آپ پسکری چلے جائیں وہاں بہت جگہ ہے، جو چٹا موڑ سے ڈرنے کے درمیان آئے یہاں بہت جگہ ہے، مطلب الحمدللہ ہمارے پاس جگہ بہت ہے، لیکن اگر آپ مجھے نہیں پتا کہ ہمیں کہ نہ مارنے والے کو پتہ ہے کہ میں کیوں مار رہا ہوں، جو مار کھا رہا ہے اسے بھی نہیں پتا کہ میں مار کیوں کھا رہا ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں میں نے جاری رکھا ہوا ہے، بات کرنی ہے